بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ہم نے قرآن مجید کو نصیحت کے لیے بہت آسان بنا دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ آیہ مبارکہ قرآن مجید کی ایک سورت سورۃ القمر میں تین یا چار مرتبہ دہرائی گئی ہے، اور اس میں نوع انسانی کو پکارا گیا ہے کہ ہم نے تو ان کی نصیحت کے لیے قرآن مجید کو بہت آسان بنا کر نازل کر دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا، نصیحت قبول کرنے والا؟ قرآن مجید کی زبان عربی ہے، قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور یہ کلام اسی وقت سچا ثابت ہو سکتا ہے کہ جب اس کی قرآن اس کی زبان بھی انتہائی آسان ہو. بلا شبہ قرآن مجید کی زبان بہت آسان ہے. میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کی کوئی زبان اتنی آسانی کے ساتھ سیکھی جا سکتی ہو جتنی آسانی سے عربی زبان سیکھی جا سکتی ہے. انشاءاللہ آپ اس کلاس کے دوران اس کو محسوس کریں گے اور خود اس کی گواہی دیں گے کہ قرآن مجید کی زبان بہت آسان ہے، کہ بہت تھوڑے وقت میں یہ زبان سیکھی جا سکتی ہے اور بہت آسانی کے ساتھ سیکھی جا سکتی ہے. اور پھر اگر اچھا استاد میسر آ جائے تو پھر سونے پہ سہاگا ہوتا ہے. اور ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ عربی کے ایک اچھے استاد ہمیں اس کلاس کے لیے میسر ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں عربی پڑھانے کی صلاحیت بھی عطا فرمائی ہے اور شوق بھی عطا فرمایا ہے، اور ان دونوں چیزوں کے مجموعے سے انشاءاللہ عربی زبان آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ رمضان سے پہلے پہلے عربی کے بنیادی قواعد آپ پڑھ لیں، اور اس مرتبہ جب آپ تراویح کی نماز میں قرآن مجید سننے کے لیے کھڑے ہوں تو پہلے کی طرح آپ بلینک کھڑے نہ ہوں، بلکہ پوری طرح قرآن مجید کی تلاوت کو انجوائے کریں اور محسوس کریں کہ آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا ہے، اور پھر آپ حضرات کے مشورے سے رمضان کے بعد بھی اس کلاس کو مزید ایک ڈیڑھ ماہ کے لیے کنٹینیو کیا جا سکتا ہے کہ اس میں کچھ ایکسرسائزز وغیرہ اور ہو جائیں اور قرآن مجید کا کچھ حصہ پڑھ لیا جائے عربی قواعد کے ساتھ، تو پھر اس سے ایک محاورہ بھی بن جاتا ہے اور آگے چلنے میں مزید آسانی بھی پیدا ہو جاتی ہے. ان ابتدائی کلمات کے ساتھ میں آپ کو آپ کے استاد عامر سہیل صاحب کے حوالے کرتا ہوں. انشاءاللہ دوبارہ مجھے شاید ضرورت نہیں پڑے گی، وہ اس طرح آپ کو انوالو کریں گے. آج ہی آپ کو اس کا تجربہ ہو جائے گا کہ یہ کلاس آپ کو دلچسپ بھی محسوس ہوگی، اور آج کا وقت پورا ہوتے ہوئے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آج کی کلاس کا وقت ختم ہو جائے گا. عامر سہیل صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی ھدانا لھذا
وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله صدق الله العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آمین یا رب العالمین. سب سے پہلے میں آپ سب کو عربی سیکھیں اور قرآن سمجھیں اس عنوان کے تحت منعقد ہونے والی کلاس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور خاص طور پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ سب لوگ یہاں تشریف لائے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کا جو ایک ترانہ نقل کیا ہے کہ جب وہ جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے تو ان کی زبان پر جو الفاظ ہوں گے وہ یہی الفاظ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، تمام تعریف تمام شکر اس اللہ کا جس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، اور ہم یہاں کبھی بھی پہنچ نہ پاتے اگر اللہ ہی ہمیں یہاں نہ پہنچاتا. تو یہاں تک پہنچنے میں، آپ کے آنے میں آپ کی کوشش ہے، باقی تمام کرم تمام فضل اس اللہ کا. کبھی آپ نے خواہش کی ہوگی دل میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عربی زبان یعنی قرآن کی زبان جو ہے وہ سیکھنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. نماز پڑھتے ہوئے نماز میں قرآن مجید کی تلاوت قرآت سنتے ہوئے یا قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے یقیناً آپ کے دل میں کبھی نہ کبھی ضرور یہ خیال پیدا ہوا ہوگا کہ کاش آپ کو یہ قرآن اس طرح سمجھ میں آئے جس طرح آپ اردو پڑھتے ہیں، آپ اپنی انگلش کی کتابیں پڑھتے ہیں، پھر آپ کو معلوم ہو کہ آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا ہے، وہ آپ سے کیا چاہتا ہے، وہ کن باتوں سے خوش ہوتا ہے، وہ کن باتوں سے ناراض ہوتا ہے. کہ یقیناً آپ نے کبھی خواہش کی ہوگی اور آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کی خواہش وہ پوری ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو آپ کے سامنے سورۃ القمر کی آیت تلاوت کی تھی کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اس کے حوالے سے میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں. ترجمہ آپ کے سامنے آ گیا تھا اس آیت کا کہ یقیناً ہم نے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے. تو کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو یہاں پہلی بات آپ نے ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ قرآن مجید سمجھنے کے لیے جو ہم عربی زبان سیکھ رہے ہیں اس کا مقصد قرآن مجید کی نصیحت حاصل کرنا ہے. عربی گرامر کا یہ کورس مکمل کرنے کے بعد کبھی ذہن میں یہ تصور نہ لائیے گا کہ آپ عالم بن گئے، اب آپ احکام خود قرآن مجید پڑھ کر احادیث پڑھ کر اخذ کریں گے. اس کے حوالے سے، احکام کے حوالے سے ہمیں لازماً علماء کی طرف ہی رجوع کرنا پڑے گا. قرآن مجید نصیحت حاصل کرنے کے لیے نہایت آسان ہے. تو ہم اپنے آپ کو اس کلاس میں بھی قرآن مجید کی جو نصیحت ہے، جو یاد دہانی ہے، اس تک ہی محدود رکھیں گے. اور اگر یہی آپ طرز عمل اختیار کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کلاس سے بہت مستفید ہوں گے. آج انشاءاللہ تعالی کچھ ابتدائی باتیں عربی گرامر کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ عربی زبان نہایت آسان ہے، میں اس میں تھوڑی سی ایڈیشن یہ کرتا ہوں کہ اردو سیکھنے، اردو بولنے والوں کے لیے عربی زبان واقعی نہایت آسان ہے. اس لیے کہ ہماری بولی جانے والی زبان اردو میں 80% الفاظ عربی کے ہی ہیں. صرف فرق کس بات کا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب الفاظ ایک زبان سے دوسری زبان میں جاتے ہیں تو ان میں کچھ تغیر، کچھ تبدیلیاں، چینجز آتی ہیں. ان تبدیلیوں کو اگر سمجھ لیا جائے تو زبان ہمارے لیے سیکھنا نہایت آسان ہے. کسی بھی زبان کو سیکھنے کے دو طریقے ہوتے ہیں. ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس زبان کے بولنے والوں میں بچپن میں ہی یا عمر کے کسی بھی حصے میں رہ کر
उस ज़ुबान को सीखा जा सकता है। इस तरीके से आप बखूबी वाकिफ हैं। इसको मैं ज़्यादा तफसील से बयान नहीं करूँगा। दूसरा तरीका ये है कि किसी सीखी हुई ज़ुबान की मदद से, नई सीखी जाने वाली ज़ुबान के कवायद समझकर उसको सीखा जाए। ये तरीका तदरीसी तरीका कहलाता है और इस क्लास में इंशाल्लाह ताला हम यही तरीका इख्तियार करेंगे। हमारी सीखी हुई ज़ुबान, एक तो हमारी अपनी ज़ुबान उर्दू है जिस पर हमें बड़ा फ़ख्र है और हम बड़ी आसानी से उसे बोलते हैं। दूसरी ज़ुबान जो हमें आती है, जो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और हमारा ख्याल है कि हमें आती है, वो है हमारी अंग्रेज़ी ज़ुबान। तो इंशाल्लाह ताला कुछ चीज़ें हम इन दोनों ज़ुबानों की मदद से, जो हमारी सीखी हुई ज़ुबानें हैं उसकी मदद से अरबी ज़ुबान सीखने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह ताला। एक और बात जो आप जहन में हमेशा रखिएगा वो ये है कि ज़ुबान पहले वजूद में आती है और फिर ज़रूरत पड़ने पर उसके कवायद मुरतब किए जाते हैं। कभी ऐसा नहीं होता कि कोई ज़ुबान के लिए पहले कवायद तरतीब दे लिए जाएं और फिर उनकी बुनियाद पर ज़ुबान बोली जाए, ऐसा कभी नहीं होता। ज़ुबान पहले वजूद में आती है। इस बात का एक लाजमी नतीजा निकलता है, वो ये निकलता है कि उस ज़ुबान में बोले जाने वाले तमाम अल्फाज पर वो कवायद जो मुरतब किए जाते हैं लागू नहीं होते। इसलिए एक बात आप अभी से अपने जहन में अच्छी तरह बिठा लें कि आप जब भी अरबी ज़ुबान का यहाँ कोई कायदा सीखेंगे, पढ़ेंगे, याद करेंगे, समझेंगे, उस कायदे के हवाले से एक्सेप्शन के लिए आपने जहन में जगह ज़रूर बनानी है। तो अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो कन्फ्यूज़ होंगे। आपने एक कायदा सीखा, उसकी एप्लीकेशन देखी, उसको याद कर लिया, प्रैक्टिस कुछ अल्फाज की उसके मुताबिक कर ली, लेकिन आगे जाकर कुछ बातें उस कायदे के मुताबिक ना हुई तो आप कन्फ्यूज़ होंगे। अगर आप एक्सेप्शन कह के आगे गुजर जाएंगे तो इंशाल्लाह ताला आपके लिए आसानी होगी। तो पहला अरबी ज़ुबान का बुनियादी कायदा मैंने आपको पढ़ा दिया कि अरबी ज़ुबान में जो भी कायदा आप सीखेंगे उस कायदे के लिए, उस कायदे का कोई ना कोई एक्सेप्शन ज़रूर हो। अब ज़ाहिर बात है ये भी कायदा है तो इस कायदे का भी एक्सेप्शन होना चाहिए। तो इस कायदे का एक्सेप्शन ये है कि आपको कुछ ना कुछ कवायद ऐसे ज़रूर मिलेंगे जिनका कोई एक्सेप्शन नहीं होगा। अरबी ज़ुबान में बुनियादी हैसियत हुरूफुल हिजा को हासिल है। हुरूफुल हिजा जिन्हें हम उर्दू में हुरूफ तहजी के नाम से जानते हैं और अंग्रेज़ी में अल्फ़ाबेट के नाम से हम वाकिफ़ हैं, इन हुरूफुल हिजा की तादाद क्या है और ये कौन कौन से हरूफ हैं, इन दो सवालों का जवाब आपको मैं ये हरूफ लिखने के बाद इंशाल्लाह ताला आप खुद ही इसका जवाब हासिल कर लेंगे। तो मैं हरूफ अगर आपके सामने लिख दूं तो इनकी तादाद और कौन कौन से हैं ये आपको इंशाल्लाह ताला खुद मालूम हो जाएंगे। तो अल्लाह का नाम लेके हम बाकायदा अपने अरबी ग्रामर कोर्स का आगाज़ करते हैं और बिल्कुल मैं आपको बुनियाद से लेके चलूँगा। मुझे नहीं मालूम और ना मैं जानना चाहूँगा कि आप अरबी ग्रामर के हवाले से, कुरान मजीद के फाम के हवाले से किस लेवल पर है। मेरे सामने एक ही लेवल है, ज़ीरो लेवल। मैंने आपको वहाँ से स्टार्ट देना है। आपको मैंने अरबी ज़ुबान की अलिफ बे सिखानी है आज इंशाल्लाह ताला। इस हवाले से पहली चीज़ अरबी ज़ुबान में हुरूफुल हिजा। जैसे कि मैंने बताया कि उर्दू में आपने हुरूफ तहजी और अंग्रेज़ी में अल्फ़ाबेट के नाम से जानते हैं। अगर मैं आपसे उर्दू के हुरूफ तहजी की तादाद पूछूं तो शायद आप कंफ्यूज हों, बताने में कुछ इख्तलाफ भी हो, लेकिन अंग्रेज़ी के अल्फ़ाबेट आप फौरी तौर पर बता देंगे। तो अंग्रेज़ी के अल्फ़ाबेट कितने? 26। और उर्दू के हुरूफ तहजी 52। अब यानी इख्तलाफ आपके सामने आ गया। बहरहाल अरबी ज़ुबान में जो हुरूफ़ुल हिजा इस्तेमाल होते हैं वो कितने हैं और कौन कौन से, ये मैं आपके सामने लिखता हूँ। इनको मैं एक ख़ास
ترتیب سے ایک خاص ترکیب سے لکھوں گا آپ کے سامنے, اور یہی ترتیب آپ کو ان حروف کو یاد کرنے میں مدد دے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ حروف نجا میں نے آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھے ہیں, اور آپ ایک خاص ترتیب میں ان حروف کو دیکھ رہے ہیں کہ میں نے سات سات حروف ایک لائن میں لکھے, اور سات سات حروف کی یہ کتنی لائنز ہیں ٹوٹل؟ چار. تو ٹوٹل حروف کتنے ہو گئے؟ 28. تو عربی زبان میں جو حروف الہجا کی تعداد ہے وہ 28 ہے. اس تعداد میں بھی ایک اختلاف ہے, وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اگلی بات بتانے کے بعد آپ کے سامنے آ جائے گا. ان حروف کی ادائیگی, ان حروف کی پروننسیشن جو ہے وہ ایک خاص انداز سے ہوتی ہے. قرآن مجید پڑھنے والا ہر قاری جو ہے وہ اس بات کو جانتا ہے. اگر میں آپ سے درخواست کروں کہ آپ میں سے کوئی ان حروف کو پڑھ دے تو پھر اس کے بعد میں اپنی بات آگے لے کے چلوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ. جی. آپ نے دیکھا کہ جو حروف الہجا ہیں ان میں آپ کے ایک ساتھی نے ان حروف کو ایک خاص انداز سے ان کی ادائیگی کی ہے. اس میں پہلا حرف جو آپ کے سامنے آیا وہ تھا الف, پھر اس کے بعد اس کو اردو میں جس طرح ہم پڑھتے ہیں بے, اس طرح انہوں نے نہیں پڑھا اس کو, بلکہ اس کو انہوں نے با پڑھا ہے. پھر اس کے بعد اگلے حرف کو پھر انہوں نے تا پڑھا, یعنی الف کے ساتھ پڑھا, پھر سا پڑھا, لیکن اگلا حرف جو آیا جسے ہم اردو میں جیم کہتے ہیں اس کو انہوں نے جا نہیں پڑھا بلکہ جیم ہی پڑھا. پھر اس کے بعد اگلا حرف جو ہے پھر اس کو ہے نہیں پڑھا بلکہ ہا پڑھا. تو یہ کیا چکر ہے؟ ان حروف کو ہم کن حروف کو ہم الف کے ساتھ پروناؤنس کریں گے, کون سے حروف جو ہیں وہ اسی طرح پڑھیں گے جس طرح اردو میں پڑھتے ہیں؟ اس کے حوالے سے ایک چھوٹی سی بات آپ ذہن میں رکھیں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بھی خدا آپ کا کھل جائے گا. ایک بات اور ذہن میں رکھیے گا کہ یہاں پر آنے سے پہلے جو کچھ آپ کو معلوم تھا اور یہاں کلاس کے اختتام کے بعد جو آپ کے علم میں اضافہ ہوا, ایک کمپیریزن آپ نے ڈیلی لازمی کرنا ہے. اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کے علم میں واقعی کچھ نہ کچھ اضافہ ہو رہا ہے. چھوٹی سی بات ایک آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیں یہ جو ہمارے حروف ہیں ان کو اگر میں اردو املا میں لکھوں, جیسے الف کو ہم لکھتے ہیں الف, بے پڑھوں گا میں اردو کے اعتبار سے اور لکھوں گا بھی اردو املا میں, بے تے سے جیم ہے خے دال, یہ آٹھ حروف میں نے آپ کے سامنے لکھے ہیں. چھوٹی سی بات ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ سمجھ میں آ جائے گی کہ اردو لکھائی میں جو حروف الہجا بڑی اے پر ختم ہوتے ہیں, ان حروف کو آپ نے الف کے ساتھ پروناؤنس کرنا ہے. تو اس قاعدے کو ذہن میں رکھتے ہوئے باقی حروف کی انشاءاللہ تعالیٰ پریکٹس آپ خود کر سکتے ہیں. بلکہ اب میں یہ کہوں گا کہ جس کو پہلے یہ قاعدہ نہیں معلوم تھا وہ اب اس قاعدے کے بعد ان حروف کی ادائیگی کرے, تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی کم از کم ایک قاعدہ آپ نے جو ہے وہ آج سیکھ لیا عربی زبان کا. عربی زبان میں حروف الہجا کے بعد جو دوسری اہم چیز ہے وہ ہے حرکات. حرکات تین بنیادی حرکات ہیں, ان سے آپ سب لوگ واقف ہیں, زبر, زیر اور پیش, یہ حرکات ہیں. اور ایک اور علامت آپ کو ملتی ہے اس طرح کی جسے آپ جزم کہتے ہیں یا علامت سکون کہتے ہیں. اس کلاس میں اس بورڈ پر اس علامت کے پیش کے ساتھ نہ ملنے کے حوالے سے میں علامت سکون یا جزم جو ہے وہ اس طرح کیریکٹر سائن کی صورت میں ظاہر کروں گا.
تاکہ اس کی مشابہت جو ہے وہ پیش کے ساتھ نہ ہو جائے. یہ تین حرکات ہیں ہماری، زبر زیر پیش اور یہ علامت سکون ہے. تو جو میں نے آپ سے بات کی تھی کہ عربی حروف الہجاء میں بھی اختلاف ہے، وہ اختلاف کی وجہ ایک حرف ہے اور وہ ہے حمزہ. حمزہ کسے کہتے ہیں، الف کسے کہتے ہیں، ان دو حروف کے حوالے سے اختلاف ہے. تو نوٹ کر لیجئے کہ جب بھی حروف الہجاء میں سے الف آپ کو ان تینوں حرکات یا علامت سکون کے بغیر نظر آئے گا تو اس وقت یہ الف ہوگا. جب بھی اس الف پر ان تینوں حرکات میں سے کوئی حرکت آ گئی، اس پہ زبر آ گئی، اس پہ زیر آ گئی، اس پہ پیش آ گئی، اس پہ علامت سکون آ گئی، تو اب یہ الف نہیں کہلائے گا بلکہ حمزہ کہلائے گا. تو الف اور حمزہ کا فرق یہ دوسری چیز ہے جو آج آپ نے سیکھ لی. اب میں اگر آپ کے سامنے کچھ الفاظ لکھوں تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اس میں سے الف اور حمزہ کو بڑی آسانی سے پہچان سکتے ہیں. اس میں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو پہلی وحی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوئی تھی اس کی آیت کا پہلا لفظ جو ہے وہ آپ کے سامنے لکھتا ہوں. اقرا. اب اس اقرا ورڈ میں آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ الف کتنی مرتبہ استعمال ہوا ہے؟ اس میں الف ہے ہی نہیں. اس میں کیا ہے؟ اس میں حمزہ ہے. یہ پہلا والا بھی حمزہ ہے کیونکہ اس الف پر زیر آ گئی ہے، اور یہ آخری والا بھی حمزہ ہے کیونکہ اس پر آپ علامت سکون دیکھ رہے ہیں. جبکہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہم سب انسان ہیں، تو اس لفظ میں حمزہ اور الف اس کی پہچان آپ اب کر کے بتائیں مجھے. پہلا والا آپ کا حمزہ ہے اور یہ الف ہے. تو الحمدللہ آپ کو الف اور حمزہ کی پہچان بھی آج ہوگی. ایک بات اور یہاں نوٹ کرتے جائیں کہ یہ جو حرکات ہیں زبر زیر پیش، ان کو اگر میں ڈبل کر دوں تو اب ان کو تنوین کہا جاتا ہے. تنوین، یہ ڈبل حرکات جو ہے عربی زبان میں تنوین کہلاتی ہیں. اور اس سے اگلی بات، عربی زبان میں اگر ہم اسماء کے حوالے سے بات کریں، اسم کے حوالے سے بات کریں، بہت ساری چیزیں ذہن میں رکھے گا کیونکہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ہم تدریسی طریقہ اختیار کریں گے، جو چیزیں ہم نے سیکھی ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو عربی اردو میں پڑھاؤں گا. انشاءاللہ تعالی اردو میں آپ پڑھیں گے، آپ کو عربی بھی آ جائے گی. اور اس حوالے سے ہمیشہ مجھے وہ بات یاد آتی ہے کہ وہ ایک صاحب نے کسی سے کہا تھا کہ یار تمہیں انگریزی سمجھ میں آتی ہے؟ اس نے کہا بالکل آتی ہے اگر اردو میں بولی جائے. تو انشاءاللہ تعالی آپ کو عربی بالکل سمجھ میں آئے گی، اس لیے کہ ہم اس پوری کلاس میں اردو میں عربی پڑھیں گے، وہ آپ کو آ جائے گی انشاءاللہ تعالی. تو اسم کے حوالے سے آپ سب لوگ واقف ہیں. کوئی ہے عربی زبان میں 85% اسماء، اسم کی جمع ہوتی ہے اسماء، ایسے ہیں جن پر جن کے آخر میں یہ ڈبل حرکت آتی ہے، تنوین آتی ہے. یہ ایک ایڈیشنل بات ہے، اس کا اعادہ انشاءاللہ تعالی آگے جا کے ہوگا، لیکن ابھی آپ ذہن میں رکھ لیں. اس لیے کہ اقرا یہ فعل ہے اور انسان یہ اسم ہے، لہذا آپ کا غالب گمان اس اسم کے بارے میں یہی ہونا چاہیے کہ اس کے آخر میں تنوین ہوگی، کیونکہ 85% بہت بڑا حصہ ہے، اس لیے اس کے آخر میں میں اب یہ تنوین ڈال دوں گا. اس پہ دو پیش بھی آ سکتے ہیں، دو زبر بھی آ سکتے ہیں، دو زیر بھی آ سکتے ہیں. وہ کیوں آتے ہیں یہ انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ سیکھیں گے. تو 85% اسماء عربی زبان میں ایسے ہیں جن پہ تنوین آتی ہے. ہم کوشش یہ کریں گے کہ عربی سیکھنے کے لیے ہم عام طور پہ جب عربی پڑھتے ہیں، قرآن مجید پڑھتے ہیں، تو لفظ کے آخر پہ وقف کرتے ہیں انسان، لیکن ہم عربی سیکھنے کے لیے لفظ کے آخری حرف کی حرکت بھی ادا کریں گے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اس پہ دو پیش آئے ہیں، دو زبر آئے ہیں یا دو زیر آئے ہیں، اور ان کے آنے کی وجہ کیا ہے. انشاءاللہ تعالی اس طریقے سے ہم اس کو لے کے چلیں گے. حروف الہجاء ان کی تعداد 28 یا 29، اور فرق الف اور حمزہ کا، اور فرق کیوں ہے یہ بات آپ کے سامنے آ گئی. دوسری بنیادی چیز حرکات، تین حرکات، زبر زیر پیش، ایک علامت سکون. اب اس سے آگے چلتے ہیں. حروف اور حرکات کے ملنے سے لفظ بنتے ہیں، اہم بات جو ہے.
आपके इन्हीं हरूफ हिजा में से मैं कुछ हरूफ ले रहा हूँ और उन पर मुनासिब हरकात और अलामत सुकून की मदद से मैं इंशाल्लाह ताला अल्फाज आपके सामने लिखता हूँ। सबसे पहले मैं आपके सामने जिस चीज़ से लिख रहा हूँ इसमें, इसके लिए मैं काफ लाम मीम तीन हरूफ लेता हूँ यहाँ से, इन पर मुनासिब हरकात लगाता हूँ और ये मुझे पता है चल चुका है कि 85% असमान पर तनवीन आती है उसके आखिर में। तो लफ्ज़ आपके सामने आ गया कलम, कलमुन हम इसे बोलेंगे। फिर अलिफ नून सीन, अलिफ और नून इस पर मुनासिब हरकात, लफ्ज़ बन गया आपके सामने इंसान। फिर इसी तरह वो जो इकरा हमने वर्ड लिखा था उसके लिए भी इन्हीं हरूफुल हिजा में से हरूफ मैंने लिए थे इकरा। फिर एक लफ्ज कुरान मजीद में आपने कसरत से देखा है फी, तो ये तमाम हरूफुल हिजा मुनासिब हरकात के बाद लफ्ज बनाने के काम आते हैं। तो अगली बात जो आपके सामने आई है वो ये है कि हरूफ और हरकात के मिलने से लफ्ज बनते हैं। लफ्ज किस तरह बनते हैं, हरूफ और हरकात के मिलने से लफ्ज बनते हैं। एक लफ्ज बड़ा अहम है उसके हवाले से भी आपको थोड़ा सा मैं तारुफ कराता चलूं। यहां से मैं आपके सामने काफ ता अलिफ और बा इन पे मुनासिब मैं हरकात लगाता हूँ क्योंकि लफ्ज बन गया आपके सामने किताब। किताब का छोटा सा एक तारुफ मैं आपसे कराता चलूँ ताकि आपके सामने आए कि कुरान मजीद हमारे लिए हिदायत किस तरह है। ये जो कुरान मजीद का दावा है कि हमने कुरान मजीद को आसान किया नसीहत हासिल करने के लिए, उसकी एक एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये किताब वर्ड आपके सामने है, किताब के मानी क्या है, किताब के मानी बुक, और बुक किसे कहते हैं जिसे पढ़ा जाए, किताब को कहते हैं। वो किताब इससे आप सब लोग वाकिफ हैं, लेकिन दूसरी किताब जिसका तारुफ मैं आपको कराना चाहता हूँ वो किताब मेरी और आपकी जिंदगी की किताब। ये वो किताब है जिसके राइटर ऑथर मैं आप हम सब खुद हैं। हम अपनी इस किताब ज़िंदगी का एक सफ़ा रोज़ाना खोलते हैं और वो आज खुल चुका है, हमारी आँख खुलते ही वो खुल चुका है और उस किताब ज़िंदगी को हमने लिखना शुरू कर दिया। हम रोज़ाना उस किताब ज़िंदगी का एक सफ़ा लिखते हैं और फिर पलट देते हैं, फिर लिखते हैं, फिर पलटते हैं, फिर लिखते हैं, फिर पलटते हैं। और इस किताब का वॉल्यूम आप जानते हैं कि मुख्तलिफ लोगों के अखबार से मुख्तलिफ हो सकता है। अब यही वो किताब है जो आँख बंद होते ही, हमारी आँख बंद होते ही हमारे साथ बंद कर दी जाएगी, यानी उस दिन हम अपनी उस किताब ज़िंदगी का आखिरी सफ़ा लिख रहे हैं और फिर क़यामत के दिन यही किताब अल्लाह ताला बंदे के हाथ में देगा और कहेगा कि इकरा किताबक, पढ़ अपनी किताब, कफा भी नफसी कल यौम अलैका हसीबा, आज तू अपना हिसाब करने के लिए खुद काफ़ी है। और कुरान मजीद का हर कारी ये बात जानता है कि ये किताब जो है इंसान को या तो बड़े एजाज़ के साथ उसके सामने से उसके दाएं हाथ में थमाई जाएगी या फिर यही किताब जो है वो इस किताब को इंसान लेने से अवॉइड करेगा तो ये किताब उसकी पीठ के पीछे से उसके बाएं हाथ में थमाई जाएगी। बड़ा खूबसूरत नक्शा कुरान मजीद ने दो मकामात पे इस मंजर को पेश किया है। एक आपके सामने सूरह इंशिकाक में अल्फाज हैं कि फअम्मा मन ऊतिया किताबहू बियमीनिही फसौफा युहासबू हिसाबन यसीरा, बस जिसे उसकी किताब उसके दाएं हाथ में दी जाएगी तो उसका तो आसान हिसाब लिया जाएगा। और इस आसान हिसाब को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत के मुताबिक बयान किया कि आसान हिसाब ये होगा कि बंदे के नामा अमाल पर नज़र डाली जाएगी, उसकी नेकियों को अप्रिशिएट किया जाएगा, उसकी कोताहियों को गलतियों को दरगुजर किया जाएगा और इंसान को जन्नत में भेज दिया जाएगा
اور پھر آپ سب نے فرمایا تھا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جس کا حساب شروع ہو گیا فقط ہلاکا, تو وہ تو ہلاک ہو گیا. تو پہلی بات کہ جس کی کتاب اس کے دائیں ہاتھ میں دی جائے گی فصوف یحاسب حساب یسیرا, اس کا آسان حساب لیا جائے گا, وہ ینقلب الی اہلہ مسرورا, اور وہ خوشی خوشی اپنے گھر والوں کی طرف لوٹے گا. اور اسی بات کو سورۃ الحاقہ میں اللہ تعالیٰ نے اور خوبصورت انداز میں پیش کیا کہ فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہا اقرؤوا کتابیہ, پس جسے جس کی کتاب اس کے دائیں ہاتھ میں دی جائے گی تو خوشی سے کہے گا دیکھو پڑھو, یہ لو میری کتاب پڑھو, دیکھو میری کتاب, دیکھو میرا رزلٹ کارڈ. انی ظننت انی ملاقات حسابیہ, مجھے یقین تھا کہ میں اپنا حساب اپنا رزلٹ پا کے رہوں گا. فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ, وہی جو آسان حساب کے بدلے میں اب جو کچھ مل رہا ہے نا, فہو فی عیشت راضیہ قطوفہا دانیہ کلو وشربو ہنیم بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, اور اسے کہا جائے گا کھاؤ پیو مزے لے کر ان اعمال کے بدلے میں جو تم گزرے دنوں میں کرتے آئے ہو. اور اس کے برعکس وہ شخص بھی ہے جس کو اس کی کتاب اس کا نام ہے اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا, جسے سورۃ الاشقاق میں فرمایا کہ واما من اوتیا کتابہ ورا ظہرہی, اس کی پیٹھ کے پیچھے سے جسے اس کی کتاب پکڑائی جائے گی, فسوف یدعو ثبورا, تو وہ موت پکارے گا, ویصلا سعیرا, اور جہنم میں چلے گا. اور سورۃ الحاقہ میں اس کو بتایا واما من اوتیا کتابہ بشمالہ فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ, اور جسے اس کی کتاب اس کے بائیں ہاتھ میں دی جائے گی وہ کہے گا کاش مجھے میری کتاب دی ہی نہ جاتی, ولم ادری ما حسابیہ, اور مجھے میرا حساب معلوم ہی نہ ہوتا, یا لیتہا کانت القادیہ, اور اے کاش وہ جو موت مجھے ایک دفعہ مل گئی تھی وہی میرا کام چکا دیتی, میرا کام وہی تمام کر دیتی, مجھے دوبارہ بنایا جاتا. اب مجھے بتائیں کہ یہی نصیحت ہے قرآن مجید کی, اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی تفاسیر پڑھنے کی ضرورت نہیں. ان آیات کا اگر ترجمہ آپ کو ڈائریکٹ آتا ہے ذہن میں رکھیے گا, ترجمہ کسی بھی زبان کا ترجمہ کبھی بھی اس زبان کا نعم البدل نہیں ہو سکتا. آپ پڑھیں وہ الفاظ آپ کے اندر اتر رہے ہوں خود, کیا ہی مزہ آئے گا آپ کو. اور ان آیات کے حوالے سے جب یہ الفاظ آپ کے سامنے آئیں گے تو اس کے لیے کوئی لمبی چوڑی تفسیر بھی کنسل کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے, صرف اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کر دیکھیں کہ میں کیا کر رہا ہوں, میں اپنی اس کتاب کو کس ہاتھ میں لینے کے کام کر رہا ہوں, میں تیاری کیا کر رہا ہوں, کیا یہ کتاب مجھے دائیں ہاتھ میں ملنے کا چانس ہے, یا اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے دوسری صورت میں میرے ساتھ کیا ہوگا. تو یہ قرآن مجید کی نصیحت ہے, اس کے لیے قرآن مجید نے فرما دیا کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت حاصل کرنے کے لیے, تو کیا کوئی ہے نصیحت قبول کرنے والا؟ اور الحمدللہ ہم سب اس کے جواب میں یہاں پر بیٹھے ہیں کہ یس وی آر, ہم اس نصیحت کو قبول کرنے کے لیے اللہ یہاں پر آئے ہیں. اور دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمارے لیے آسانی فرما, اور بڑی خوبصورت دعا ہے اس حوالے سے, میں اب آپ کے سامنے اب وہ بورڈ پہ لکھوں گا تاکہ آپ کو یہ اندازہ بھی ہو جائے اور احساس بھی ہو جائے اور اس کی اہمیت واضح ہو جائے کہ یہ کوئی معمولی کام نہیں ہے جس کے لیے آپ یہاں پر آئے ہیں. سب سے پہلی بات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ آپ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے خصوصی فضل و کرم سے یہاں تشریف لائے. بہت میں فیصل آباد میں جہاں بھی گیا ہوں جس جگہ بھی گیا ہوں میں نے اس کلاس کے حوالے سے بینر پڑھا, جس چوک میں جس جگہ سے میں گزرا ہوں مجھے ڈاکٹر عبد السمیع صاحب کے درس اور عربی گرامر کی کلاس کے حوالے سے بینر لگا ہوا ملا. تو آپ مجھے ذرا یہ بتائیے کہ کیا پورے فیصل آباد کی اللہ تعالیٰ کے کلام سے محبت کرنے والوں کی تعداد بس اتنی سی؟ کتنے لوگوں نے اس بینر کو پڑھ کر اس کلاس میں آنے کا ارادہ کیا ہوگا لیکن وہ یہاں پر نہ آ پائے؟ آپ لوگ جو یہاں پر بیٹھے ہیں کیوں,
یقیناً آپ خاص لوگ ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے چنا ہے. اس پہ اللہ تعالیٰ کا تہ دل سے شکر ادا کریں اور اسی سے دعا کریں کہ اللہ تیری توفیق سے ہم یہاں پر آ ہی گئے ہیں تو ہمارے لیے آسانی فرمانا. رب یسر, بڑی خوبصورت دعا ہے جو عام طور پر مدارس میں سکھائی جاتی ہے, ایک سب سے منقول دعا ہے یہ میں روح الرجاء کی جگہ پر اس دعا کو لکھ دیتا ہوں. رب یسر, اے میرے رب آسانی فرمانا, یہ توفیق سے ہم آ ہی گئے ہیں تو آسان کر دینا ہمارے لیے. صبح سویرے اٹھ کر نیند کی قربانی دے کر ہم یہاں آئے ہیں تو آسانی کر دینا ہمارے لیے. اور ظاہر بات ہے آسانی کے ساتھ ساتھ ہی مشکل چلتی ہے, کبھی کوئی پرابلم ہوگی, رات کو لیٹ سوئے, کچھ لوگ تو شاید فائنل کے چکر میں ہی نہ اٹھے ہوں آج. صبح اٹھنا بڑا مشکل ہے, مشکل ساتھ ساتھ چلے گی, تو اس لیے وہ بھی دعا اسی سے کرنی ہے. ولا تؤثر, رب یسر, ولا تؤثر, اے میرے رب آسانی فرمانا اور مشکل نہ فرمانا. اور اب تیری توفیق سے, تیرے فضل سے اس کو شروع کر ہی دیا ہے تو اتمم بالخیر, خیر کے ساتھ اس کو مکمل فرما دے. رب یسر ولا تؤثر وتمم بالخیر. تو میں چاہوں گا کہ آپ اس دعا کو یاد بھی کر لیں اور یقیناً یہ آپ کو ابھی بیٹھے بیٹھے یاد ہوگی, اور خاص طور پہ یہاں آتے ہوئے پڑھیں, یہاں بیٹھ کر پڑھیں اور اپنی ہر نماز کے بعد اس دعا کو پڑھیں. آپ کے یہاں آنے کی سب سے زیادہ تکلیف پتہ کس کو ہوتی ہے؟ شیطان کو. سب سے زیادہ تکلیف شیطان کو ہوتی ہے, کیونکہ یہ پرسنالٹی, آج ہی ہم نے سورہ ابراہیم میں وہ واقعہ ہی پڑھا ہے کہ اس دن قیامت کے دن جب فیصلہ کر دیا جائے گا اور شیطان کو اس کے پیروکاروں کے ساتھ جہنم میں بھیج دیا جائے گا, تو اس وقت وہ کہے گا کہ دیکھو ایک اللہ نے بھی تم سے وعدہ کیا تھا تو اس نے تو اپنا وعدہ سچ کر دکھایا, ایک میں نے بھی تم سے وعدہ کیا تھا اور میں نے وعدہ خلافی کی, اب مجھے ملامت نہ کرو. ولا تلومونی ولومو انفسکم, اپنے آپ کو ملامت کرو, میرا اختیار کیا تھا, میں تمہیں زبردستی کیا لے کر آیا, یا دنیا میں میں نے تم پہ زبردستی کہا تھا کہ یہ کام کرو, میں نے تو صرف ایک تمہیں دعوت دی تھی, ٹیمپٹیشن تمہارے سامنے رکھی تھی اور یہ پھر اس کے بعد تمہارا اختیار تھا کہ تم نے اس کو چوز کیا. تو سب سے زیادہ جو ہے مصیبت, مسئلہ, تکلیف وہ شیطان کو ہے, کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کو چیلنج کیا تھا اسی انسان کی وجہ سے. بڑے خوبصورت الفاظ ہیں سورۃ الاعراف کے کہ اس نے کہا تھا کہ فبما اغویتنی, اے میرے رب جس کی وجہ سے تو نے مجھے گمراہ کیا ہے میں بھی تجھے کہتا ہوں کہ لا اقودن لہم صراطک المستقیم, کہ میں بھی ضرور بضرور ان کے لیے گھات لگا کر تیرے سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. ثم لا آتینہم من بین ایدیہم, پھر میں ان پر حملہ آور ہوں گا ان کے سامنے سے, وَمِنْ خَلْفِهِمْ, ان کے پیچھے سے, وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ, ان کے دائیں طرف سے, وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ, اور ان کی بائیں جانب سے, وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اور اے اللہ تو ان میں سے اکثر کو شکر کرنے والا نہیں پائے گا. تو وہ جو سیدھے رستے پر اس نے کہا تھا کہ میں لازماً بیٹھوں گا, اور عربی زبان میں تاکید کا اخیر اسلوب جو ہے وہ اس طریقے سے ظاہر ہوتا ہے کہ شروع میں لام لگایا جاتا ہے فعل کے شروع میں, فعل مضارع کے شروع میں لام, اور اینڈ پر نون مشدد, شد والا نون, تو اس سے آخر تاکید جو ہے وہ ظاہر ہوتی ہے. اس نے کہا لا اقعدن, میں ضرور بھی ضرور بیٹھوں گا, اور وہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ آپ ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, اہدنا الصراط المستقیم, اللہ میں سیدھا راستہ دکھا, سیدھا راستہ دکھا. وہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ آپ قرآن مجید سورۃ الفاتحہ کے بعد کیا شروع ہو جاتا ہے؟ الف لام میم, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین, یہ ہے سیدھا راستہ. تو اس سیدھے راستے پر تو آپ کو شیطان بیٹھا ہوا لازماً ملے گا, اور پھر وہ آپ پر حملہ آور ہوگا, آپ کے سامنے سے آپ اسے ہٹائیں گے, پیچھے سے آ جائے گا, کوئی بہت اہم کام یاد کرا دے گا,
وہاں سے آپ اسے ٹالیں گے تو پھر دائیں طرف سے آ جائے گا, اور بھی نیک کام ہے, چلو کچھ اور کر لیتے ہیں, یہ بھی نیکی کے کام ہے. وہاں سے آپ اس کا داؤ ہٹائیں گے تو بائیں طرف سے آئے گا, غرض آپ کو چاروں طرف سے گھیرنے کی کوشش کرے گا, اور ہو سکتا ہے کہ اپنی کوشش میں کامیاب ہو جائے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں واحد کے سیکھے سے خطاب کر کے فرمایا کہ فائضہ قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ قرآن مجید پڑھیں تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کریں شیطان بدوز سے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے ہم سب کو حکم ہے کہ ہم جب بھی قرآن مجید پڑھنے کے لیے بیٹھیں اس کے لیے کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ کی پناہ ضرور مانگ لیا کریں شیطان بدوز سے, کیونکہ اس کا یہ چیلنج ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ قرآن مجید پڑھنے کے لیے تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا پڑھنا واجب ہے. پہلا کام آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ کرنا ہے, ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. بات ہماری چل رہی تھی حروف اور حرکات کے ملنے سے ہم نے لفظ بنائے. لفظ یہ آپ کے سامنے میں نے 1, 2, 3, 4, 5 الفاظ لکھے. ایک بات اور سن لیجئے گا کہ جب بھی کسی زبان کے قواعد مرتب کیے جاتے ہیں تو اس زبان میں استعمال ہونے والے تمام بامانی الفاظ ان کی گروپنگ کر لی جاتی ہے, ٹھیک ہے؟ اس لیے کہ حروف اور حرکات کے ملنے سے جو لفظ بنتے ہیں وہ دو طرح کے ہوتے ہیں, کچھ بامانی ہوتے ہیں اور کچھ بے معنی ہوتے ہیں. اب یہ سارے الفاظ جو میں نے آپ کے سامنے لکھے ہیں یہ بامانی الفاظ ہیں. اب چونکہ ہمارا اسکوپ قرآن مجید کو سمجھنا ہے لہٰذا بے معنی الفاظ کو ہم اپنی اس کلاس میں نہیں پڑھیں گے, ہم اپنے سلیبس سے باہر کرتے ہیں. تو عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر بامانی لفظ کلمہ کہلاتا ہے. عربی زبان میں استعمال ہونے والا ہر بامانی لفظ کلمہ کہلاتا ہے. اور جو میں بات کر رہا تھا کہ جب بھی کسی زبان کے قواعد مرتب کیے جاتے ہیں تو اس زبان میں استعمال ہونے والے تمام بامانی الفاظ کی گروپنگ کر لی جاتی ہے. یہ گروپنگ اب مختلف زبانوں میں مختلف انداز سے کی جاتی ہے. انگریزی میں بڑی آسانی سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں, آپ کے پارسل اسپیچ جو ہیں وہ یہ وہی تقسیم ہے اور ان کی تعداد آپ کو بتایا کہ 8 ہے. عربی, اردو اور فارسی اس میں یہ ترکیب, اس میں یہ جو ڈویژن ہے تقسیم وہ 3 کی ہے, اسم, فعل اور حرف. عربی زبان میں تمام بامانی الفاظ کو 3 گروپس میں تقسیم کیا گیا ہے, اسم, فعل اور حرف. اسم کسے کہتے ہیں؟ پہلے بھی ہلکی سی ڈیفینیشن جو ہمارے علم میں پہلے سے ہے اس کو ہم تازہ کر لیں, پھر ان شاء اللہ تعالیٰ بعد میں آگے چلیں گے. ہاں جی, اسم میں آپ سے پوچھتا ہوں, جی آپ کا اسم تو آپ کیا بتاتے ہیں؟ مجھے اپنا نام بتا دیتے ہیں. تو اسم کے معنی ہے نام کے, ٹھیک. فعل کسے کہتے ہیں؟ کسی کام کا کرنا یا ہونا, یہ جو ہمارے معلومات ہمارے علم میں پہلے سے ہے اس کی میں بات کر رہا ہوں. اور حرف کسے کہتے ہیں؟ ایک تو حروف آپ کے سامنے یہ آئے ہیں, لیکن گرامر کی اصطلاح میں حرف ایک خاص کلمہ کو کہا جاتا ہے, یعنی یہ وہ کلمہ ہوتا ہے جس کے اپنے معنی واضح نہیں ہو سکتے جب تک وہ کسی دوسرے کلمہ کے ساتھ مل کر نہ آ جائے. جیسے یہاں آپ کے سامنے بورڈ میں جو ایگزامپل لکھی ہوئی ہے فی, اس کے معنی ہے میں, اس کے لیے آپ انگریزی میں ان کا ورڈ یوز کرتے ہیں. اب میں ایک معنی رکھتا ہے لفظ, لیکن یہ میں کو میں آپ کے سامنے یہاں پر 100 مرتبہ چھوڑ کر 1000 مرتبہ اس کی رٹ لگا دوں, آپ کے سامنے اس کا مفہوم نہیں کلیئر ہو سکتا. لیکن جب میں آپ کہتا ہوں کمرے میں تو بات کلیئر ہوتی ہے. اسم, انسان, کسی چیز کا نام, کسی شخص کا نام, کسی جگہ کا نام, کسی صفت کا نام, کسی کام کا نام, یہ تفصیل سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس کو کل پڑھیں گے. فعل, جس میں کسی کام کا کرنا یا ہونا پایا جائے, جیسے یہ کہ اقرا ورڈ آپ کے سامنے آیا پڑھ, اس میں حکم دیا جا رہا ہے پڑھنے کا. اور حرف, جو اپنے معنی اس وقت تک واضح نہیں کر سکتا جب تک کسی دوسرے کلمہ کے ساتھ مل کر نہیں آئے گا. ہم اپنی اس کلاس میں جو ترتیب رکھیں گے وہ یہ رکھیں گے کہ
اسم کو پہلے سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی، اس کے متعلق قواعد اکٹھے کریں گے. عربی زبان کی خصوصیت ایک یہ ہے کہ عربی زبان میں جملہ فعل کے بغیر بھی بن جاتا ہے، نہ تو انگلش میں بنتا ہے نہ اور کسی زبان میں بنتا ہے، عربی زبان میں فعل کے بغیر بھی جملہ مکمل ہو جاتا ہے. اس لیے اسم مکمل کرنے کے بعد انشاءاللہ تعالی جو ایک ماہ کے اندر اندر ہمارا مکمل ہو جائے گا، آپ قرآن مجید کے بہت سارے جملے یہاں بورڈ پر دیکھیں گے اور خود ان کا انالیسس کریں گے انشاءاللہ تعالی اسم پڑھنے کے بعد ہی. اس کے بعد ہم فعل شروع کریں گے اور پھر فعل کو تفصیل سے پڑھیں گے، اور حرف جو ہے وہ ہم اس کو درمیان میں رکھیں گے، یعنی اسم پڑھتے ہوئے بھی حرف پڑھ لیں گے، کیونکہ اس کا حرف کی آپ کے سامنے ایک پہچان بھی آ گئی ہے کہ یہ کسی دوسرے کلمہ کے ساتھ مل کر ہی اپنا مفہوم واضح کرے گا، اور فعل پڑھتے ہوئے بھی ہم مختلف حروف پڑھیں گے. تو اب تک جو میں نے کچھ پڑھا ہے اس کو میں آپ کے سامنے ریوائز کر دوں. میری خواہش یہ ہوگی، آپ سے میں درخواست بلکہ میں کہوں گا کہ کروں گا کہ اگر آپ نے آج کے لیکچر میں یہ محسوس کیا کہ آپ کو عربی آ سکتی ہے، ایک تو قرآن نے تو بتا دیا نا کہ عربی ہے ہی بہت آسان نصیحت حاصل کرنے کے لیے، لیکن انسان جب تک کچھ کر کے نہ دیکھے اس وقت تک اس کا یقین پختہ نہیں ہوتا. تو اگر آپ کو اندازہ ہوا ہو تھوڑا بہت بھی کہ آپ عربی سمجھ سکتے ہیں، کچھ امید پیدا ہوئی ہے، تو ایک کام آپ کیجیے گا کہ لازمن کل اپنے ساتھ کسی ایک نہ ایک ساتھی کو پکڑ کے ضرور لائیے گا. یہ جگہ میری خواہش ہے کہ ہمیں کم پڑ جائے اور ہم اپنی کلاس ہال میں شفٹ کریں. میرا ارادہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اس کی توفیق سے، کہ میں نے یہاں پر جو وقت دینا ہے آپ کے لیے اس میں میں آپ کو میکسیمم آسان طریقے سے عربی قواعد سکھا سکوں. اللہ تعالیٰ میرے لیے بھی آسانی فرمائے، آپ کے لیے بھی آسانی فرمائے. آپ خود بھی اسی شوق سے، ذوق سے اس دعا کو پڑھتے ہوئے کہ ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر کے ساتھ اپنے دوستوں کو بھی پکڑ کر ساتھ لائیے گا. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.